अपने इरशाद फरमाया अपनी बीवियों के लिए ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करो, मैं कुर्बान जाऊं। मैं तो आपको नबी का दीन बता रहा हूं, आपका तो दीन बड़ा औखा काम, बीवी वास्ते चंगे कपड़े पहनना औखा काम। मेरे नबी ने कहा अपनी बीवियों के लिए ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करो। सुभान अल्लाह। औरतों से कहा वाह वाह कुर्बान जाऊं, इशारतन इशारतन, हमें मर्दों को सराहतन, औरतों को इशारतन, अपनी बीवियों के लिए ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार करो। बनु इसराइल में ज़िना इसलिए फैला कि मर्दों ने बीवियों के लिए ज़ेब व ज़ीनत छोड़ दी तो वो गैर मर्दों की तरफ माइल हो गई। और फिर औरतों को फरमाया कि खामदों के लिए तैयार हो। कैसे? आपने फरमाया जन्नत की हूर अपने खामिद के लिए ऐसे तैयार होगी जैसे उम्मे सलमा मेरे लिए तैयार होती हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अभी औरतों ने शादी पे जाना हो तो बेचारे मर्द दी मुसीबत आई होंदी है, ओदियां त्रै जुतियां त्रुट जांदियां कपड़े ढो ढो के, और खामिद के लिए तैयार होना हो तो उन्हें मौत पै जाती। अपने खामिदों के लिए तैयार हो वरना वो और औरतों की तरफ माइल हो जाएंगे। ये इसमें खुफिया पैगाम है। मेरे नबी हया वाले हैं, पाकीज़ा ज़बान, पाकीज़ा ज़ात। मर्दों को सराहतन फरमा दिया अपनी औरतों के लिए तैयार हुआ करो। बनु इसराइल में इस वजह से फहाशी फैली। और फिर इशारतन जन्नत की हूर अपने खामिद के लिए ऐसे तैयार होती है जैसे उम्मे सलमा अल्लाह के रसूल के लिए तैयार होती हैं। जब हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की शादी हुई और निकाह हो गया और रुखसती 1 माह बाद, 2 माह बाद, 6 माह बाद, 1 साल बाद या फौरन, ये सारी रिवायात हैं, लेकिन ज्यादा सही है कि कुछ अरसे बाद रुखसती थी, फौरन नहीं थी। तो जब हजरत अली ने आकर रुखसती का मुतालबा किया हजरत उम्मे ऐमन के जरिए से, तो आपने हजरत हफ्सा और हजरत उम्मे सलमा और हजरत आयशा इन तीनों से फरमाया कि तुम जानती हो ना मेरी बेटी फातिमा मुझे कितनी महबूब है, मेरी बेटी को दुल्हन बनाओ। अल्लाहु अकबर, मेरी बेटी को तैयार करो। ये मैं दीन बयान कर रहा हूं, बेपर्दगी नहीं, बेहयाई नहीं, ज़ेब व ज़ीनत मेरे दीन का हिस्सा है, मेरे नबी की शरीयत है। मेरा नबी खूबसूरत दीन लेकर आया है, एक खूबसूरत जिंदगी लेकर आए हैं। पता नहीं हमने कहां से अजीबो गरीब दीन के फलसफे निकाल लिए हैं। सुभान अल्लाह, कुर्बान जाओ। आपने कहा जाबिर शादी की? कहा जी की। कहा कमारी से के बेवा से? कहा जी बेवा से की। कहा अल्लाह बिकरन फतुलाइबुका व तुलाइबुहा। अरे तूने कुमारी से क्यों ना की? वो तुझसे खेलती तो उससे खेलता। मैं अपना मेरे नबी का दीन बयान कर रहा हूं। आप क्या समझते हैं सिर्फ रमजान के रोजे रखना दीन है? हाँ वो दीन है, बहुत बड़ा हिस्सा है दीन का। इबादत मेरे दीन की बेस है, बेस हिल गई तो सारी इमारत गिर जाएगी। नमाज निकल गई, रोजा निकल गया, ज़कात निकल गई, हज निकल गया, पीछे क्या रह गया? सारी इमारत टूट गई। लेकिन एक बेस को इमारत नहीं कहते। हाँ बेस पर इमारत खड़ी होती है। मैं इमारत के कुछ खद्दोखाल बता रहा हूँ, कुछ नक्शो निगार बता रहा हूँ कि मेरा नबी दीन की इमारत हमें कैसे देकर गए। कभी आपने मैला कपड़ा नहीं पहना, पुराना कपड़ा पहना, पैबंद लगा कपड़ा पहना, मैला कपड़ा जिंदगी भर नहीं पहना, जिंदगी भर। और आपके बदन मुबारक से, आपके पसीने से ऐसे खुशबू आती जैसे मुश्क से खुशबू आती, दुनिया की सबसे महंगी खुशबू। आप हजरत उम्मे सुलैम के घर में आराम फरमा रहे थे दोपहर के वक्त, तो आप यूं करके सोए हुए थे, यूं ये कोहनी आगे निकली हुई थी। आंख खुली तो देखा उम्मे सुलैम ने यहां बोतल रखी हुई, यहां। तो आपने कहा क्या कर रही हो? तो क्या था, चूंकि गर्मी, पंखे तो है नहीं, पसीना यहां से नीचे गिर रहा था। उम्मे सुलैम ने नीचे बोतल रखी हुई थी और वो सारा पसीना उसके अंदर जमा कर रही थी। कहा उम्मे सुलैम क्या कर रही हो? कहा या रसूल अल्लाह, ये आपका पसीना इकट्ठा कर रही हूं, ये मुश्क से ज्यादा खुशबूदार होता है। मेरे नबी ने कभी गंदे कपड़े नहीं पहने, कभी मैले कपड़े नहीं पहने, पुराना पहना है, पैबंद लगा पहना है, मैला नहीं पहना। मेरा दीन ये नहीं कहता कि ऐसी शक्ल में आ जाओ कि लोग भागने लग जाएं। सबसे ज्यादा इज्जत अहमियत दो। शादी के बाद माँ बाप का हक पीछे, बहन भाइयों का हक पीछे, हत्ता के औलाद का हक भी पीछे है और खामिद का हक पहले है। बहुत सी औरतें अपनी नादानी की वजह से माँ बाप के पीछे लगकर अपने खामिद को छोड़ देती हैं, खामिद को जलील कर देती हैं। अपने बच्चे के पीछे लग के अपने बच्चों की वजह से अपने खामिद को बेइज्जत करती हैं। बहुत से बाप अपने बच्चों की वजह से बीवी को बेइज्जत करते हैं या अपने माँ बाप की वजह से बीवी को बेइज्जत करते हैं। ये सब बेइतदालियाँ मेरे मुआशरे में हैं। अल्लाह का वास्ता देता हूँ, एक दूसरे को इज्जत दो, रिश्तों को इज्जत दो। हर एक का अपना मकाम है, हर एक को अपने मकाम पर रखो।
ماں باپ کی وجہ سے بیوی کو بے عزت نہ کرو، بیوی کی وجہ سے ماں باپ کو بے عزت نہ کرو، بیوی اپنے ماں باپ کی وجہ سے خاوند کو بے عزت نہ کرے۔ یہ وہ رشتہ ہے جس میں اولاد بھی نہیں داخل ہو سکتی، اولاد کو بھی پیچھے کیا گیا ہے خاوند اور بیوی کے رشتے میں۔ اور یہ وہ رشتہ ہے جس سے میرے اللہ نے اپنی نشانیوں میں سے ایک نشانی بتایا ہے، ایک نشانی، من آیاتہ ان خلقکم من تراب۔ میں ٹپس پڑھتا ہوں آیات کے، ساری آیت نے، میری بہت بڑی نشانی تو میں مٹی سے بنایا۔ واقعی نشانی ہے نا بھائی؟ ارے بولو، من آیاتہ خلق السماوات والارض، میں نے ایک آیت چھوڑ دی، بعد میں پڑھوں گا۔ میری بہت بڑی نشانی زمین آسمان کا بننا، واقعی بہت بڑی نشانی۔ من آیاتہ منامکم باللیل والنہار، میری بہت بڑی نشانی تمہارا سو جانا اٹھنا، واقعی بہت بڑی نشانی۔ من آیاتہ یریکم البرق خوفا وطمعا، میری بہت بڑی نشانی بادل، بجلی، گرج، بارش، واقعی۔ من آیاتہ ان تقوم السماء والارض بامرہ، میری بہت بڑی نشانی زمین آسمان کھڑے ہوئے ہیں۔ من آیاتہ ان یرسل الریاح مبشرات، میری بہت بڑی نشانی کہ گرم ہوائیں ایک دم ٹھنڈی ہو کر بادل لے کر آتی۔ اب میں وہ آیت پڑھتا ہوں جو میں نے چھوڑ دی تھی، اور جو شاید آپ نے اس اینگل سے کبھی سوچا نہ ہو کہ اللہ کس چیز کو اپنی نشانی کہہ رہا ہے اور کتنی بڑی بڑی نشانیوں میں اس کو لا رہا ہے۔ میری بہت بڑی نشانی مٹی سے بنایا، میری بہت بڑی نشانی زمین آسمان بنایا، میری بہت بڑی نشانی جاگنے سونے کا سلسلہ بنایا، میری بہت بڑی نشانی بارش، بجلی، گرج، چمک، میری بہت بڑی نشانی زمین آسمان کا تھمے رہنا، میری بہت بڑی نشانی ہواؤں کا بادل لانا۔ اب سنو، من آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا وجعل بینکم مودۃ ورحمہ ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون۔ اللہ اکبر، صرف یہاں جو تفکرون کا لفظ اللہ لے کر آئیں کہ غور کرو گے تو پتہ چلے گا نشانی کیا۔ میرا اللہ کہہ رہا ہے کہ میری بہت بڑی نشانی ہے کہ میں نے خاوند اور بیوی کا رشتہ بنایا۔ کبھی یہ اس طرف دھیان گیا ہے کہ یہ جو ہم خاوند بیوی بیٹھے ہیں یہ اللہ کی بہت بڑی نشانی، کبھی خیال ہے؟ اللہ اکبر، اللہ نے ماں باپ کا رشتہ بنایا، اسے نشانی نہیں کہا۔ اللہ تعالیٰ نے اولاد کا رشتہ بنایا، اسے نشانی نہیں کہا۔ اللہ نے دادے پوتے بھی جتلائے، اسے نشانی نہیں کہا۔ اللہ نے پھوپھی خالہ بھی بتائیں، دادیاں نانیاں بھی بتائیں، اسے اللہ تعالیٰ نے نشانی نہیں فرمایا۔ نشانی کسے فرمایا؟ خاوند اور بیوی، یہ میں نے رشتہ بنایا، یہ میری کتنی بڑی نشانی ہے۔ اس ایک رشتے کو باقی رکھنے کے لیے سینکڑوں آیات ہیں، سینکڑوں آیات۔ اور طلاق سے نفرت کا اظہار، میرے نبی نے کہا علی طلاق سے بچنا، جب طلاق دی جاتی اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے۔ ناجائز طلاق، بے جا، ضرورت کی وجہ سے طلاق لی بھی جا سکتی ہے، دی بھی جا سکتی۔ یہ میں ایک اضافہ کروں گا، بہت سی بچیاں نہیں گزارا ہو رہا، خاوند بدتمیز ہے یا سسرال ظالم ہے، وہ کہتی ہیں ماں سے میرا گزارا نہیں ہو رہا، میری جان چھڑا دو۔ نہیں بیٹی، گزارا کرنا ہوگا، صبر کرنا ہوگا، گزارا کرنا ہوگا، یہی رہنا ہوگا۔ یہ ماں باپ کا ظلم ہے، یہ ماں باپ کا اپنی اولاد پر ظلم ہے۔ ہمارا تو زمیندارہ ماحول ہے پنجاب کا، میں نے اپنے خاندان کی بتاتا ہوں، بچیوں پہ ظلم ہوتے دیکھے، پھر ان کی فریادیں بھی سنی، پھر ان کے ماں باپ کا ظلم دیکھا۔ اتنا ہی رہنا ہے، اتنا ہی گزارا کرنا ہے، بس اسا ایک باری طرح کر دیتا ہے، ہوں اسا کوئی نہیں کرنا، پیچھا مڑ کے نہ پہ آویں، جی میں کرنا ہی کر، ساڈا کوئی ذمہ نہیں۔ ماں باپ کہتے ہیں، ماں باپ کہتے ہیں۔ اور وہ ماہی بے آب مچھلی پانی کے بغیر تڑپتی ہے، اس طرح اس کا دن اور رات ہے، زندہ کی کھال کھچ رہی ہے، اس طرح اس کا دن اور رات ہے۔ اور ماں باپ کا جبر، گزارا کرنا ہے، گزارا کرنا، تین بعد کون تیرا رشتہ کتوں آئے گا، تیری شادی کتوں کریں گے؟ ابھی تو اس کو ذبح ہونے سے بچا لو، کل تو اللہ نے ہمیں اس کا مکلف ہی نہیں کیا کہ کل کیا ہوگا، کل کو آنے تو دو، پتہ نہیں کل کا دن ہے بھی نہیں کہ ہمارے مقدر میں یا نہیں۔ ہم کل کے لیے اپنی بچیوں کو ذبح کر دیتے۔ میں نے ان کو تڑپتے دیکھا، میں صرف اپنی فیملی کی بات اوروں کی فیملیوں کی بات جہاں جہاں تعلقات، کہیں رشتہ قریب کا ہے، لڑکی بدتمیز ہے، بچہ شریف ہے، وہ کہتا ہے بھائی میں طلاق دینا چاہتا ہوں، میرا اس سے گزارا نہیں ہے، زبان شدید ہے۔ آئے میرے بھائیو، گھروں کی آبادی اللہ کی قسم، مالدار ہو یا غریب، وہ صرف اچھے اخلاق سے ہوتی ہے، اور گھروں کی بربادی مالدار ہو یا غریب، وہ برے اخلاق سے ہوتی ہے، برے اخلاق سے ہوتی ہے۔ دو واقعے اوپر نیچے ہوئے، ایک خاتون ملی، مجھے تعارف کرائے گا کہ ایک خاتون آ رہی ہیں، ان کے خاوند کھربوں پتی ہیں، کھربوں پتی، ٹھیک ہے جاؤ۔ اس خاتون نے آتے ہی رونا شروع کر دیا، مولانا لوگ مجھے خوش قسمت سمجھتے ہیں کہ میں بہت بڑے مالدار کی بیگم ہوں، میرا دل زخمی ہے، میرے خاوند کا سلوک اچھا نہیں، میں دولت کو آگ لگاؤں، یہ ہیرے کے سیٹ کو میں کیا کروں جب اس کا سلوک ہی میرے ساتھ اچھا نہیں۔ چند دن کے بعد ایک نوجوان ملا، مولانا میں اپنی زندگی سے تنگ ہوں، میری بیوی انتہائی بدتمیز ہے، انتہائی زبان دراز ہے، میں اپنی زندگی سے تنگ آ چکا ہوں، 3 بچے ہو چکے ہیں، طلاق دے نہیں سکتا، میں کیا کروں؟ یہ روزمرہ کے واقعات ہیں۔ تو ضرورت کے لیے طلاق دی جا سکتی ہے، لی جا سکتی ہے، نہ عیب ہے، نہ تانا ہے، نہ ذلت ہے، نہ کوئی داغ ہے۔ لیکن ابھی فیصلہ آباد سے ایک بچی ملی،
اس کی بچی گود میں، طلاق کیوں ہو گئی؟ سسرال نے کہا بچی کیوں پیدا ہوئی ہے، گھر واپس جا، طلاق دے دی۔ بچی پیدا ہونے پہ طلاق دے دی۔ پچھلے ہفتے ملا ہوں، پچھلے ہفتے، کیا قصور ہے جی، بچی پیدا ہوئی طلاق دے دی۔ اور یہ 3 دن پہلے اسلام آباد میں خاتون ملی کہ سسرال نے گھر سے نکال دیا، کیوں 3 بچیاں گھر سے نکال دی، 3 بچیاں پیدا ہونے پر گھر سے نکال دیا۔ یہ بھی اسی دیس کی کہانی ہے، یہ بھی اسی دیس کی دکھ بھری داستان ہے۔ ظلم صرف وہ نہیں جو بھتہ کی پرچیاں آ رہی ہیں اور جو دہشت گردی ہو رہی ہے، یہ جیسے وہ بہت بڑا ظلم ہے، ایسے یہ بھی بہت بڑا ظلم ہے کہ کہیں بچیاں ذبح ہو رہی ہیں، کہیں بچے ذبح ہو